अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूँ असद रहीम खान। प्रोग्राम के पहले हिस्से में माजी के एक अहम केस के हवाले से बात करेंगे जिससे सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा खोलने का हुक्म दे दिया है। मेमो गेट स्कैंडल के हवाले से बनने वाले कमीशन ने भी उस वक्त के सफ़ीर बराए अमरीका और पीपल्स पार्टी के करीब समझे जाने वाले हुसैन हक्कानी के खिलाफ रिपोर्ट दी, मगर कोई कार्रवाई अमल में ना लाई जा सकी। अब इस केस का दोबारा खुलना किसके लिए खतरे की घंटी बन सकता है, और साथ साथ चीफ जस्टिस साहब के अदालती पॉलिसी साज कमेटी से खिताब की भी बात करेंगे, जिसमें उन्होंने जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से भी अहम बयान दिया है और उसके अलावा भी बहुत सी अहम बातें की हैं। हमारे साथ बात करने के लिए आज साबिक़ अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान इरफान कादिर साहब हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर हुमा बकाई साहब हैं। जी वेलकम। इरफान साहब, अगर आपसे आगाज़ कर लें। सर, ये दो सवाल, आपको याद होगा जो इस केस का लास्ट ऑर्डर है, बतौर अटॉर्नी जनरल आप पेश हुए थे, उसके बाद फिर हुसैन हक्कानी साहब भी अमेरिका चले गए। फ़रार का लफ्ज़ वो ज़्यादा पसंद नहीं करते। उसके साथ साथ जो एक अदालत उज़्मा में एक नई लहर देखने को मिल रही है, बेशक वो कंटेम्प्ट के हवाले से हो या सू मोटो के हवाले से हो, लोग कह रहे हैं कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का जो दौर है उसकी एक्टिविज़म की बहाली हो रही है। क्या आप मुत्तफ़िक़ हैं इरफान साहब? जी, आपने मुझे एकदम माजी याद करा दिया और मुझे एक चीज जो कि भूली हुई थी जी, वो सडनली जब आप ये सवाल पूछ रहे थे तो फ्लैशबैक मुझे याद आया कि मैंने उस वक्त एक टर्म कॉइन की थी और मैंने बड़े गौर से इस पे सोचा था कि ये क्या हो रहा है, ये केसेस किस किस्म के आ रहे हैं, ये मेमोगेट क्या केस है। तो मुझे एकदम महसूस हुआ कि PIL कहते हैं, PIL तो PIL तो हम कहते हैं जी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, लेकिन मेरे ज़हन में एकदम आया कि नहीं, इस वक्त ये PIL जो है ना, ये पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन नहीं है, ये पॉलिटिकल इंटरेस्ट लिटिगेशन है। ठीक है। तो पॉलिटिकल इंटरेस्ट लिटिगेशन के सुप्रीम कोर्ट जो है वो मुख्तलिफ पार्टीज के जो कॉन्फ्लिक्टिंग पॉलिटिकल इंटरेस्ट थे, उस तरह के इश्यूज में जाके एक पॉलिटिकल पार्टी को डाउन करना, दूसरे को उठा देना, जो कि सुप्रीम कोर्ट का फंक्शन नहीं था। और मैं तब भी बिल्कुल इस चीज के खिलाफ था। और मुझे याद है कि जब मुझे एज अटॉर्नी जनरल बुलाया गया था और मुझसे पूछा गया हुसैन हक्कानी आ नहीं रहे, तो मैंने उनको मुख्तसरन कहा, मैंने कहा जी वो जो था मंसूर नाम था उसका, मंसूर एजाज, उसकी तो आपने स्टेटमेंट अगर रिकॉर्ड कर ली है तो हुसैन हक्कानी जो इतनी दूर से आएगा, आप उसकी भी स्टेटमेंट वीडियो लिंक पे फिर रिकॉर्ड कर लें जैसे मंसूर एजाज की रिकॉर्ड की है। तो गालिबन मेरे इस तरह के चूंकि ख्यालात बड़े डायरेक्ट थे और उसमें वैसे भी इट वाज अ हाइपर टेक्निकल काइंड ऑफ अ केस कि उसमें ये जो फैक्ट्स मुझे थोड़े से अब याद रह गए हैं कि उसमें ये था कि एक मेमो तहरीर किया गया था, अमेरिका को इन्वॉल्व किया गया था कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ ना लगे। इस तरह की चीजें जो हैं, ये सुप्रीम कोर्ट तो क्या, ये वैसे ही डिस्कशन में भी नहीं आनी चाहिए, लेकिन खामखा इतना कौम का वक्त जो है वो जाया किया गया। तो अब आप कह रहे हैं कि फिर से सुना इस चीज का नोटिस ले लिया गया। जी इरफान साहब, ऐसे ही है। उन्होंने फिर से कहा कि ये जो तश्कील हुई एक बेंच को कि मेमो गेट का जो केस है उसको फिर से सुना जाए और जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की कमीशन की रिपोर्ट थी उस पर अमल दरामद किया जाए। मैं आपसे सर एक और इसी के मुतालिक सवाल थ्रो करना चाहूँगा। डॉक्टर हुमा साहिबा, before we bring in इरफान साहब again on this, जो अदालत उज़्मा का बढ़ता हुआ किरदार है, चाहे आपके उसमें सिविल सोसाइटी के मामलात में हो, चाहे वो क्रिमिनल अफेयर्स में हो, चाहे जिस तरह भी इरफान साहब ने कहा टेक्निकल सियासी मामलात के मुतालिक हो, क्या ये जुडिशल एक्टिविज्म की बहाली है? देखिए, जुडिशल एक्टिविज्म तो होना नहीं चाहिए ना, जुडिशल ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए। जुडिशरी जो है वो सबसे ज़्यादा मोतबर अदारा है, तो वो एक्टिविज़म का तो मुर्तकब हो ही नहीं सकता। और अगर हो रहा है तो फिर जो हमारा इंस्टीट्यूशनल बैलेंस है उसके हवाले से सवालिया निशान उठ जाता है। जो बात अभी अटॉर्नी जनरल साहब का, तो ज़ाहिर है कि लीगल अंडरस्टैंडिंग मुझसे बहुत ज़्यादा है, लेकिन मुझे एज एन ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वर ऑफ इवेंट्स, एक आम आदमी के, आम शहरी के तौर पे ये भी याद है कि रिस्पेक्टेबल इफ्तिखार चौधरी साहब ने एक दफ़ा समोसे की कीमतों पे भी सूमोटो ने नोटिस ले लिया था और चीनी की कीमतों पे भी सूमोटो नोटिस ले लिया था। देयर हैज़ टू बी अ लिमिट टू व्हाट द जुडिशरी कैन डू। और फिर दूसरी अहम बात ये कि अगर सिर्फ ऐसे केसेस की रिवाइवल होती है जिनकी कोई
پولیٹیکل امپلیکیشن ہے. پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا جوڈیشری صرف ان کیسز کو وہاں انصاف دے گی, ان کیسز کو ایڈریس کرے گی جو مجھے معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جس کی ایک میڈیا ہائپ کریٹ ہوتی ہے, ایک اس کا ایک پولیٹیکل ڈائمینشن ہوتی ہے, and it unfortunately keeps our judges in the news. اسی نقطے پہ آ رہا تھا جو ایک دم سے اب پھر سے کنٹیمپٹ سامنے آ رہا ہے اور مسلم لیگ نواز کے بہت ہی سینئر اراکین کو طلب کیا جا رہا ہے, لیکن کیا اس کی بھی جگہ نہیں ہے سر؟ اگر آپ کسی جج کے بچوں کو دھمکا رہے ہیں یا اگر آپ اس کے الفاظ استعمال کر رہے ہیں جو عدالت کی وہ تنقید تو نہیں, شاید اس کی ڈی لیجٹمائزیشن ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کی کوئی کارکردگی نہیں ہونی چاہیے, اس کا اس معاشرے میں کوئی رول نہیں ہے, اور پھر اگر آپ فیملی پہ بھی بات کرتے ہیں تو isn't that where one should draw the line? ہاں, اب now this is very interesting کیونکہ یہ جو کنٹیمپٹ جورسڈکشن جو استعمال ہوئی ہے پچھلے اتنے سالوں میں نے دیکھا ہے کہ ججز جو ہیں وہ اپنا پوائنٹ آف ویو سمجھانے کے لیے کنٹیمپٹ پاور ایکسرسائز کر رہے ہیں, حالانکہ ججز جو ہیں ان کو دوسروں کا پوائنٹ آف ویو سمجھنے کے بعد فیصلہ دینا ہوتا ہے, اور جب وہ فیصلہ دے چکتے ہیں تو اس کے بعد اٹ از ناٹ دیئر کنسرن کہ ان کے فیصلے کو کوئی کسی نے کس طرح سے انڈرسٹینڈ کیا, کوئی کرٹیسائز کر رہا ہے ان کے فیصلے کو یا نہیں کر رہا. بیکاز اگر کورٹ کی فنکشننگ کے رستے میں کوئی کنٹیمپٹ کوئی نہیں ہو رہی تو پھر اس طرح کی کنٹیمپٹ جس میں کہ جوڈیشل ڈیسیجنز جو ہے ان سے کوئی اگری کر رہا ہے یا کوئی نہیں اگری کر رہا, جب فیصلہ آپ نے دے ہی دیا ہے تو پھر آپ تو فنکٹس آفیشیو ہو گئے. اور اس طرح کی کنٹیمپٹ پاور دنیا میں, یورپ میں اور امریکہ میں کوئی بھی جج استعمال نہیں کرتا, بلکہ اگر ان کو بہت ناراضگی ہو تو وہ ڈیفامیشن سوٹ فائل کر دیتے ہیں وہاں پہ ان جورسڈکشن سے. اگر کوئی کرمنل ایکٹ بھی کسی جج کے خلاف ہو تو کرمنلی سیپریٹلی پروسیڈ کیا جاتا ہے. جیسے بھی ریسنٹ کیس تھا نہال ہاشمی کا, ان کی جو ٹون تھی وہ انٹیمیڈیٹنگ تھی, تو وہ کنٹیمپٹ سے زیادہ وہ ایک کرمنل میٹر بن سکتا تھا اور وہاں پہ وہ بھیجا جا سکتا تھا. لیکن انہی جج صاحبان نے سنا, خاص طور پہ جو سینئر جج تھے جو پاناما کیس میں تھے, اور نہال ہاشمی کی اسٹیٹمنٹ جو ڈائریکٹڈ تھی اگینسٹ پاناما ججز, تو ایٹ لیسٹ وہ جو جج صاحب ہیں ان کو شاید میں سمجھتا ہوں کہ بیٹھنا بھی نہیں چاہیے تھا, بیکاز جسٹس از ناٹ اونلی ٹو بی ڈن بٹ شوڈ بی سین ٹو بی ڈن. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں اب ہو رہی ہیں, اور یہ جو میں نے ابھی آپ سے ایک ذکر کیا تھا کہ تینوں پولیٹیکل پارٹیز جو پاکستان کی میجر پولیٹیکل پارٹیز, انہوں نے کورٹس کے اس طرح کے اس جورسڈکشن کی ایکسرسائز میں کورٹس کو کرٹیسائز کیا ہے, اور تمام کا کرٹیسزم جو ہے اس میں وزن ہے وہ یعنی بجا نہیں ہے, بلکہ اس میں بہت سیریس لیگل پوائنٹس ہیں. اور عرفان صاحب بالکل صحیح سر, اسی نقطے پہ وقفہ لیں گے, گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دو رائے, گفتگو جاری ہے. ہمیں کراچی سے مظہر عباس صاحب جوائن کر رہے ہیں. مظہر صاحب, ابھی سابق اٹارنی جنرل فار پاکستان عرفان قادر صاحب کا کہنا تھا کہ بیرونی ممالک میں کنٹیمپٹ کے جو اختیارات ہیں وہ اس طرح استعمال نہیں کیے جاتے, لیکن سر اس میں شاید کیا ایک اور سوال نہیں اٹھتا کہ بیرونی ممالک میں اس طرح جو عدالت عظمیٰ اور عدالت جو باقی تمام عدالتیں ہیں ان کے خلاف بطور ایک ادارہ شاید اس طرح کی سسٹمیٹک تنقید بھی نہیں کی جا رہی مختلف سیاسی جماعتوں کی طرف سے؟ دیکھیے, پہلی چیز تو یہ کہ جو باہر کے ملکوں میں ہوتا ہے اسے ہمیں اپنے ملک میں اس طرح اپلائی نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ جیسے کہ آپ نے خود کہا کہ باہر تو حکومتیں بھی ایسی نہیں چلتی جیسے ہماری یہاں چلتی ہیں, باہر تو گورننس کے ایشو بھی ایسے نہیں ہیں جیسے ہمارے یہاں ہیں. باہر تو جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ بالکل مختلف ہے, ہمارا شاید سے بڑا مختلف ہے. میرا خیال ہے جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ بڑی مختلف ہیں. ہم اسے کبھی جوڈیشل ایکٹیویزم کا نام دیتے ہیں اور کبھی آزاد عدلیہ کا نام دیتے ہیں, جو بھی ہمیں سوٹ کرتا ہے. اگر فیصلے ہمارے حق میں آ رہے ہوتے ہیں تو ہم اسے آزاد عدلیہ کہتے ہیں, فیصلے ہمارے خلاف آ رہے ہوتے ہیں تو ہم اسے جوڈیشل ایکٹیویزم کہتے ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ جو ایشوز سپریم کورٹ ٹیک اپ کر رہی ہے اس کے ہو سکتا ہے کہ اس کے دو ویو پوائنٹس ہوں کہ شاید اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے, لیکن جو پبلک سینٹیمنٹس ہیں اور جو چیزیں ہیں کہ جب اس کو کہیں سے کہیں سنوائی ہوتی نہیں ہے ایک عام آدمی کو, یا جو ایشوز ہیں, فرض کریں آپ کراچی میں ایشوز لے لیں, اس وقت جو میرج ہالز کے ایشوز ہیں یا پلے گراؤنڈز کے ایشوز ہیں ان کو کنورٹ کر دیا ہے جس طریقے سے ٹینکرز مافیا یہاں کنٹرول کرتی ہے.
کیا یہ گورنمنٹ کے ایشوز نہیں تھے؟ کیا گورنمنٹ نے اس کو کسی سٹیج پر ایڈریس کرنے کی کوشش کی؟ اگر سپریم کورٹ اس کا نوٹس لے رہی ہے اور اس پہ ریلیف مل رہا ہے اور انلیگل ہالز اور انلیگل پارک جو بلڈنگیں قائم ہو گئی ہیں اس کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے، تو ظاہر ہے جب سال سے گورنمنٹس نے کوئی اس پہ نوٹس ہی نہیں لیا بلکہ وہ پارٹ اینڈ پارسل ہو گئی اس سارے کرائم کی، تو پھر سپریم کورٹ جب ایسے ایکشن لیتی ہے تو لوگوں کو اس کی پذیرائی حاصل ہوتی ہے، لوگ اسے سپورٹ کرتے ہیں۔ اچھا، یہی میں اگر پٹ کر دوں ہما صاحبہ کو، ہما صاحبہ آپ نے بھی ابھی حوالہ دیا تھا یہ سموسوں کی قیمتوں کی اور اس طرح کی عجیب و غریب سو موٹو نوٹسز کی، تو کیا مظہر صاحب کا بھی نقطہ نہیں سامنے آتا کہ ایک طرح کا جو ریاست کی طرف سے بریک ڈاؤن ہے اس میں پھر عدالت عظمیٰ وہ ریلیف دیتا ہے جو شاید حکومت وقت کی طرف سے نہیں آ پاتی؟ میرا خیال ہے یہیں پر غلطی ہے۔ جب میڈیا کے انسٹیٹیوشن نے پاکستان کی سیاست نے اور ریاست نے ایک اہم کردار حاصل کیا اور ایک اہم مقام حاصل کیا، تو جو ملک کہ عام آدمی ہے وہ میڈیا کی طرف دیکھنے لگا کہ جی پہلے وہ ایشو آئیڈینٹیفائی بھی کرے گا، پھر اس کو فالو اپ بھی کرے گا اور اس کی وجہ سے ریڈریسل بھی ہوگی۔ تو روز آپ ہر چینل پہ ایک پٹی چلتی تھی کہ ہماری سٹوری بریک کرنے کی وجہ سے حکومت وقت نے نوٹس لے لیا یا اس کا مسئلہ حل ہو گیا یا اس کو پیسے مل گئے۔ تو ایک آپ نے یہ والا دور بھی بہت دیکھا اور اب بھی کسی حد تک ہے۔ اسی طرح اب آپ جوڈیشری کو بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ ہر انسٹیٹیوشن کو اپنا کام کرنا پڑے گا۔ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ کیونکہ پھر اس میں سسٹینیبلٹی نہیں ہوتی، جوڈیشری کتنے ایشوز اٹھائے گی اور پھر جو جوڈیشری کا اپنا کام ہے پھر وہ نہیں کر پائے گی۔ بالکل اسی طرح جب میڈیا کتنے ایشوز اٹھائے گا، کتنی سسٹینیبلٹی اس کو ہوگی، اور پھر آپ نے دیکھا کہ پھر میڈیا بھی کمرشل انٹرسٹ کی نظر ہوا اور اس طرح سے کام نہیں کر سکا۔ یہی جوڈیشری کا ہے۔ ابھی جو آپ نے توہین عدالت کی بات کی، چلیے نہال ہاشمی کو تو انہوں نے سزا دے دی، اس کے بعد ڈیبیٹ کیا اٹھی؟ ڈیبیٹ یہ اٹھی کہ اس کے آگے بھی آپ اتنی دور تک جا سکتے ہیں اور پھر یہ جو قصہ ہے یہ کہاں جا کے رکے گا؟ ظاہر ہے وہ کنٹینیوٹی نہیں ہوگی۔ پھر ایک اور بحث کھل گئی اور وہ بحث یہ کھلی کہ نہال تو شاید ڈسپینسیبل تھے اپنی جماعت کے لیے بھی، وہ لوگ جماعت کے جن کو جماعت کی پشت پناہی حاصل ہے یا جماعت کے پاورفل لوگ ہیں اور جو اوپر تک جاتے ہیں، کیا ایکچولی جوڈیشری انہیں توہین عدالت میں دائرہ کار میں لا پائے گی؟ تو میں سمجھتی ہوں کہ کسی بھی ادارے کو کوئی بھی ایسا کام ٹیک اپ نہیں کرنا چاہیے جو وقتی پذیرائی کے لیے کیا جائے۔ شاید کنٹیمپٹ میں تو نہ نکالے میم، لیکن وزیر اعظم صاحب کو تو پھر بھی برطرف کر دیا۔ عرفان صاحب، ابھی جو میڈیا کی بھی بات ہو رہی تھی، جی نواز شریف صاحب کو آئیں گے واپس ہما صاحبہ، میں اگر عرفان صاحب کی بھی رائے شامل کر لوں۔ عرفان صاحب، کیا ابھی میڈیا کی بھی بات ہو رہی تھی، اگر اسی طرح جس طرح مظہر صاحب نے کہا یہ ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں، آزاد عدلیہ اور جوڈیشل ایکٹیویزم، کیا اس کے بغیر لوگوں کی توجہ جاتی جو سوات میں فلاگنگ کا کیس ہوا یا جو ابھی شاہ رخ جتوئی کا کیس دیکھنے کو ملا، وہ جو تمام قوتیں تھیں جن کو شاید ذمہ داری لینی چاہیے تھی، اس وائڈ میں پھر عدالت کو کارروائی کرنی پڑی۔ تو اس حد تک سر ہم کہہ سکتے ہیں کہ کردار جو ہے ان کا جائز ہے، کارکردگی ان کی جائز ہے؟ جی بالکل، یہ جو پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن ہے جی، یہ اس پہ کورٹ کے بہت سارے ڈیسیجنز ہیں اور سارے جو ڈیسیجنز ہیں وہ کرٹیسزم کا شکار نہیں ہوئے۔ میں نے جو ذکر کیا تھا صرف ان ڈیسیجنز پہ میں کنفائن کر رہا تھا جن پہ کہ بہت کرٹیسزم ہوا۔ ٹھیک ہے، اب میں آپ کو ڈسٹنکشن ڈرا کروں گا کہ کون سے پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن کے کیسز ہیں جن پہ کہ کرٹیسزم نہیں ہوا اور صحیح نہیں ہوا بلکہ لوگوں نے اس کو سراہا اور تعریف کی۔ ٹھیک ہے، آج سپریم کورٹ ان کو کنٹیمپٹ میں نہیں بلا سکتی۔ مظہر صاحب جو ایک دفعہ بھی نوٹس ان کو نہیں دیا۔ بالکل ٹھیک۔ مظہر صاحب، یہ جو دو نکات ہیں، اگر میں تھوڑا سا اگر قانون سے بھی ہٹ جاؤں، پہلا نقطہ سر جو پرویز مشرف صاحب کو بھی اب جوڑا جا رہا ہے نہال ہاشمی صاحب کے ساتھ، اور دوسرا جو کچھ انتہا پسند جماعتوں کے سربراہ ہیں جو ان کا بھی کہنا تھا عدالت عظمیٰ کے متعلق کہ جی ان پہ تو کوئی اس طرح کا نوٹس نہیں ہوا۔ دوسری طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ ریاست کے کام ہیں، ریاست کا کام تھا کہ وہ پرویز مشرف صاحب کو صحیح طرح پروسیکیوٹ کر پائے، ہر چیز عدالت پہ واجب نہیں ہوتی۔ اور دوسرا سر مختصر سا سوال، یہ جو ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جی ایک گٹھ جوڑ ہے، جو تاریخ کی بات کی جا رہی ہے، سابق وزیر اعظم نے بھی کی کہ ایک گٹھ جوڑ ہے
عدالت میں بھی اور اسٹیبلشمنٹ میں بھی، اور اس وجہ سے پھر ملک کو بہت زیادہ نقصان پہنچا. یہ دو نکات مظہر صاحب کیا رائے رکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، جو آپ کا آخری نقطہ ہے اس کا جواب میں پہلے دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے. نواز شریف صاحب نے کہا کہ مولوی تمیز الدین کے کیس سے لے کے پاناما کیس تک کمیشن بنایا جائے. جی ہاں. تو وہ یہ بات کس سے کہہ رہے ہیں؟ ان کی اپنی حکومت موجود ہے، حکومت بنائے کمیشن، کون روک رہا ہے اس چیز سے ان کو؟ دوسری بات یہ کہ بالکل جنرل مشرف کے کیس میں سپریم کورٹ کو اس چیز کا نوٹس بھی لینا چاہیے، اور شاید اس چیز کے اگر اس کا نوٹس نہیں لیا جائے گا تو بہت سے سوالات اٹھیں گے. اس سے پہلے سپریم کورٹ کو مہران بینک کا فیصلہ کرنا چاہیے. مہران بینک کا کیس جو ہے وہ جنرل اسلم بیگ کی اپیل ریویو کی خاطر اب تک پچھلے 1.5 سال سے پینڈنگ پڑا ہوا ہے، تو اس کو ٹیک اپ کرنا چاہیے. وہ ساری اپنی چیزیں ہیں، لیکن یہ جو ایشوز ہیں جن کی آپ بات کر رہے ہیں، جن کی عرفان قادر صاحب بات کر رہے ہیں، جن کی ہما بات کر رہی ہیں، میرا صرف ایک نقطہ ہے. دیکھیے، پانی کا ایشو سپریم کورٹ نہیں ٹیک اپ کرے، بالکل نہیں کرے. کوئی مجھے یہ گارنٹی دے سکتا ہے کہ صوبے کو صاف پانی مل جائے گا یا اس ملک میں صاف پانی کی فراوانی ہو جائے گی؟ سپریم کورٹ بالکل ٹیک اپ نہیں کرے انلیگل بلڈنگز کے ایشوز کو. کیا مجھے کوئی گورنمنٹ یہ گارنٹی دے سکتی ہے کہ اس شہر میں آپ جائیں خالد بن ولید روڈ سے بہادر آباد تک ہزاروں کی تعداد میں فلیٹس بن گئے ہیں؟ پانی کا کرائسس آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ کراچی میں جب کلنگز ہو رہی تھی، میسو کلنگز ہو رہی تھی، اگر 2011 میں سپریم کورٹ سو موٹو نہیں لیتی تو کراچی میں سول وار ہو جانی تھی. کیا کسی نے روکنے کی کوشش کی؟ کیا کسی نے ان کرمنلز کو پکڑنے کی کوشش کی؟ تو جب ہم سپریم کورٹ پہ تنقید کرتے ہیں، بالکل بجا تنقید کرتے ہوں گے، بہت سے ایشوز پہ، پولیٹیکل ایشوز پہ، کانسٹیٹیوشنل ایشوز پہ تنقید ہو سکتی ہے، لیکن جس کو ہم جوڈیشل ایکٹیویزم کہتے ہیں، جس کو ہم جوڈیشل ایکٹیویزم کہہ رہے ہیں، اگر وہ ایشوز ٹیک اپ نہ ہوں تو لوگ ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیں گے. اس شہر میں اور اس ملک میں ایسے واقعات ہو رہے ہیں جس کا نوٹس لیا جا رہا ہے. نوٹس نہیں لینا چاہیے، نوٹس تو گورنمنٹ بھی لیتی ہے. گورنمنٹ اور سپریم کورٹ کے نوٹس میں فرق یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ نوٹس صرف ٹی وی کے ٹکٹس تک لیتی ہے، سپریم کورٹ کے نوٹس میں ہمیں کچھ ایکشن نظر آتا ہے. اس چیز کو بالکل ایک آئیڈیل سچویشن نہیں ہے. بالکل سارے انسٹیٹیوشنز کو اپنی جگہ کام کرنا چاہیے، لیکن کیا سارے انسٹیٹیوشنز اپنی جگہ کام کر رہے ہیں؟ اگر گورنمنٹ اپنی صحیح کام کر رہی ہوتی تو شاید سپریم کورٹ آج اتنے نوٹسز نہ لیتی جتنے نوٹسز لیے جا رہے ہیں. تو پیرامیٹرز پارلیمنٹ، جو لوگ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بات کر رہے ہیں، ان کا ذرا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں کہ پارلیمنٹ میں کتنی مرتبہ آئے ہیں. ان کا ذرا ٹریک ریکارڈ دیکھیں کہ جو لوگ ڈیموکریٹک رائٹس کی بات کرتے ہیں، ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، آزاد عدلیہ کی جدوجہد کی بات کرتے ہیں، تو ڈیفائن کر دیں آزاد عدلیہ کو. ٹھیک مظہر صاحب، اسی پہ وقفہ لیں گے، گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دو رائے. قانونی اور سیاسی امور پر گفتگو جاری ہے. عرفان قادر صاحب اور پھر اس کے بعد میں ہما صاحبہ کی بھی رائے لینا چاہوں گا. آپ نے ابھی جسٹس افضل اللہ صاحب کا ذکر کیا. آج کل آپ نے دیکھا ہوگا قصاص اور دیت کے متعلق کیسز جو ہیں وہ بہت زیادہ سامنے آ رہے ہیں. افضل اللہ صاحب کی سربراہی میں ہی وہ مشہور زمانہ فیصلہ آیا تھا گل حسن، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ قصاص اور دیت کے قانون کو لیجسلیچر کو پاس کرنا چاہیے. یہ بھی آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں سر کہ تب ایک ان الیکٹڈ انٹرم حکومت تھی غلام مصطفیٰ جتوئی کی سربراہی میں، جنہوں نے کم کنسیڈر کیے ہوئے اور صفر ڈیبیٹ کے بعد پھر اس قانون کو پاس کیا تھا. اس کے بعد پھر وہ ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ کی شکل اس نے لے لیا 1997 میں. لیکن اب جب ہم ریمنڈ ڈیوس کا کیس دیکھتے ہیں یا شاہ رخ جتوئی کا کیس دیکھتے ہیں، اور حالانکہ ترمیم بھی آ چکی ہے سر کہ اس میں فساد فی الارض جب ہو تو پھر اس پر سمجھوتا نہیں ہو سکتا، یا اگر تعزیر کا آفینس ہو تو تب بھی جو ونڈو ہوتی ہے وہ ریسٹرکٹ ہو جاتی ہے. لیکن شاید ہمارا جورسپروڈنس نے اس کو کنسیڈر نہیں کیا یا مجلس شورا نے اس کو کنسیڈر نہیں کیا. اب جو ایک طرح کا تعصب بنتا جا رہا ہے کہ اس قانون کے ذریعے جو بااثر لوگ ہیں یا امیر لوگ ہیں وہ پھر قتل کر کے دے مینج ٹو واک، اس پر جناب کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیونکہ اب یہ زیادہ سے زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں اسی قانون پہ ڈیبیٹ.
मैं तो समझता हूँ कि सारे कवानीन हैं और ये मामला जो है, जो कॉन्सेंट का भी जब जाता है तो कोर्ट के सामने जाता है, ठीक है, और कोर्ट देखती है कि ये जो कॉन्सेंट है ये अंडर प्रेशर तो नहीं दी गई, और ये जैसे आपने कहा कि फसाद फिल अर्ज है, जी हाँ, अगर उस तरह की चीज है तो फिर तो उसको माफी भी नहीं दी जा सकती, ये भी कानून में आ चुका है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई लॉ मेकिंग की जरूरत है, ये मामला अदालतों को देखना चाहिए और मेरा ख्याल है वो देख भी रही हैं, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। और इसमें पार्लियामेंट को अदालत सप्लीमेंट तो कर सकती है, टू अ सर्टेन एक्सटेंट कॉम्प्लीमेंट तो कर सकती है, लेकिन अदालत इस तरह से नहीं बिहेव कर सकती एज इफ कि वो पार्लियामेंट को कंट्रोल करेगी और वो पार्लियामेंट को कोई डायरेक्शन इशू करेगी कि आप ये लेजिस्लेट करें और ये ना लेजिस्लेट करें। जिस तरह के पार्लियामेंट भी अदालतों को नहीं कह सकती कि जी आप ये फैसला आज कर दें तो दूसरा फैसला परसों कर दें, इस तरह की डायरेक्शंस कोई भी एक दूसरे को नहीं देता। अब जो दूसरी बात है बड़ी इंपॉर्टेंट, जो अभी मजहर अब्बास साहब ने की है, उन्होंने कुछ इश्यूज का जिक्र किया है, और उन इश्यूज में मैं समझता हूं कि जिस तरह कराची का पानी का इशू है, ये जैसे कराची लॉ एंड ऑर्डर इशू था, तो ये बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हैं, फिर कुछ अस्पतालों के इश्यूज हैं, ये एक बड़े एक्सपर्टीज रिक्वायर करते हैं, तो वो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी, वो एक्सपर्टीज हमारे अगर सुप्रीम कोर्ट के पास है तो फिर सुप्रीम कोर्ट अपने मामलात में क्या वो एक्सपर्टीज को बुरुए कार नहीं लाती, वो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेबिलिटीज को बुरुए कार नहीं लाती, क्योंकि वहां पे ये हो रहा है कि हमारे केसेस का जो बैकलॉग है इट इज एवर इंक्रीजिंग, वो बढ़ता ही चला जा रहा है, वो रुकता नहीं है। दूसरी बात ये हमारी जजेस की जो अपॉइंटमेंट्स है, मैं नहीं समझता कि वो उस हद तक प्रॉपर है जितनी की होनी चाहिए थी। इरफान साहब, ये मैं इसी का जवाब मजहर साहब से लेना चाहूंगा। एक आखिरी बात, मैं बीच में जी वन सेकंड। दूसरी बात यह है कि जजेस का जो अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस है कि पाकिस्तान के सारे इदारे फेल हो गए, काम नहीं कर रहे, वो करप्ट भी है, लेकिन यहाँ पे ये सूरत हाल आ रही है कि उनका अपना अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म वो कहाँ तक इफेक्टिव है, वो मेरा ख्याल है बिल्कुल इनइफेक्टिव हो चुका है। और फिर ओवरऑल परफॉर्मेंस जो एक इदारे की होती है, अगर आप जुडिशल प्रेसिडेंट्स को देखें तो इस कदर क्योटिक जूरिस्प्रूडेंस है कि ये सारा भी अदलिया को ठीक कर लेना चाहिए। अगर वो बाकी चीजों को इतना अच्छा ठीक कर रहे हैं तो ये क्यों नहीं ठीक कर पा रहे हैं? ठीक, हुमा साहिबा जी, हुमा साहिबा, अभी बिफोर वी गेट इनटू जो इरफान साहब की लैडर आर्ग्यूमेंट थी, ज़फ़र अली शाह साहब जब 97 में, अगर हम वापस जा सकते हैं उसी कानून के मुतालिक, उन्होंने कहा जब ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन रहा था कि सास कहा कि जी ये एक आसमानी सहीफ़ा नहीं है, अगर बाद में हिज़्ब इख्तिलाफ इसमें कोई तरमीम लाना चाहे तो वो तरमीम ला सकते हैं। लेकिन अब जो ये जो सिलसिला है रेमंड डेविस का, शाहरुख जतोई का, क्या इसमें वो कानून साजी होनी चाहिए, या जिस तरह इरफान साहब ने कहा अदालत को देखना चाहिए कि इसमें कोअर्शन का एलिमेंट है या दबाव का एलिमेंट है कि नहीं? देखिए, आसमानी सहीफा तो ना ये लॉ है, ना आसमानी सहीफा ब्लास्फेमी लॉ है, ना आसमानी सहीफा हदूद ऑर्डिनेंस है, जो डिस्टॉर्शंस लाया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में। और जो हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनमें से किसी में भी इतना पॉलिटिकल स्टमक नहीं था कि वो इस लेजिस्लेशन को रिविजिट करके इसे खोलकर जो उसके स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हैं उसको एड्रेस कर सकें। लेकिन दो बातें मैं और कहना चाहती हूँ। मैंने मजहर की बहुत सारी बातें सुनी और मजहर के व्यू की मैं बहुत रिस्पेक्ट भी करती हूँ, तो फिर जो अगर हम मजहर की बात को आगे ले जाएं तो फिर जो नज़रिया ज़रूरत के तहत यहाँ मार्शल लॉ रखते रहे वो अदलिया ने बिल्कुल सही किया। तो हम सिर्फ जुडिशल एक्टिविज्म पे क्यों रुक जाते हैं? फिर हमें शायद जुडिशल कूज को भी इंडोर्स कर देना चाहिए। देखिए, जब और यू शुड नेवर टेक अ बाइट मोर देन यू को अंग्रेजी में कहते हैं ना, उससे बड़ा निवाला नहीं लेना चाहिए जो आप च्यू नहीं कर सकते। तो व्हाट द जुडिशरी हैज़ बीन कंसिस्टेंटली डूइंग, बिकॉज उसको वो एक थोड़ा सा सुपरमेसी हासिल है इस वक्त सिस्टम में, वो ये है कि वो उन इश्यूज़ की तरफ जाती है जिनको फिर वो सस्टेनेबल तौर पे एड्रेस नहीं कर सकती। तो ये जो हमारे तवातुर के साथ स्ट्रक्चरल इश्यूज़ हैं, क्या इनको मैं दोबारा कहूँगी कि क्या मीडिया को अगर आप बहुत ताकत दे देंगे तो वो एड्रेस कर लेगा, जुडिशरी को बहुत ताकत दे देंगे तो वो एड्रेस कर लेगा। और फिर बिल्कुल सही बात कही अटॉर्नी साहब ने कि जुडिशरी के अंदर जो मसाइल हैं, जजेस की जो इन्हांसमेंट ऑफ पे के ऊपर सवालात हैं, उनका भी तो फिर हमें और आपको जवाब चाहिए ना। तो अगर अकाउंटेबिलिटी है तो 360 डिग्रीज है। ठीक, मजहर साहब आपने इरफान साहब की भी बात सुनी, हुमा साहिबा की भी बात सुनी, अगर सर आप कोई जवाब देना चाहें। देखिए, पहली चीज तो ये कि किसने रोका है स्ट्रक्चरल चेंजेस को बेहतर बनाने का, कौन, किसकी जिम्मेदारी है ये? यानी हम जो है एकदम आज मुझे वो जुडिशरी
बुरी लगने लगती है, कल मुझे वो जुडिशरी अच्छी लगने लगती है। यही नवाज शरीफ साहब थे पीपल्स पार्टी के 5 साल दौर में, सुप्रीम कोर्ट के बारे में इनके क्या व्यूज थे? यही तो जजेस थे, या कोई ये मुख्तलिफ जजेस थे, माँ सिवाय इफ्तिखार चौधरी और रमदे साहब के, और एक आध जजेस जो रिटायर हो गए हैं। यही तो जुडिशरी थी। और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रवैया जुडिशरी के हवाले से बिल्कुल, उनका ओपिनियन बिल्कुल बदला हुआ नजर आता है। तो मैं स्ट्रक्चरल चेंजेस पार्लियामेंट लाती है। तो आप जब पार्लियामेंट कोई काम नहीं कर रही, जब गवर्नमेंट जो है अच्छे काम नहीं, गवर्नेंस की मिसालें नहीं कायम कर रही, तो मुझे बताएं कि जब अगर शहर में किलिंग्स हो रही हों और फिर कोई उसका नोटिस नहीं ले रहा हो, तो आप क्या कहते हैं, क्या करते हैं? ये नजरिए जरूरत को जायज करार देने की बात नहीं है। ये काम पार्लियामेंट का है जो दूसरे कर रहे हैं। चूंकि पार्लियामेंट वो काम नहीं कर रही, पार्लियामेंट को काम करना चाहिए। मैं फिर वही बात कह रहा हूं कि आज नवाज शरीफ साहब अगर ये कहते हैं कि मौलवी तमीजुद्दीन से लेके पनामा केस तक का कमीशन बनाएं, तो वो ये बात किससे कह रहे हैं? पार्लियामेंट तो मौजूद है, उनकी पार्टी की हुकूमत है। मज़हर साहब आपके साथ ही रिज्यूम करेंगे शो के आखिरी सेगमेंट में, वक्फा लेंगे। वेलकम बैक टू दो राय। मज़हर अब्बास साहब, मुख्तसरन सर, जो ये कानून है, मैं इन्हीं मर्डर केसेस पे ज़रा आना चाह रहा था। कानून में तो जगह दी हुई है, चाहे वो फसाद फिल अर्ज की हो, चाहे वो जिस तरह अभी बात हुई कि जज साहिबान कह सकते हैं कि जी दबाव हुआ कि नहीं हुआ। लेकिन ये जो फहरिस्त है, रेमंड डेविस का जो केस था, या सरफराज शाह मर्डर केस जो था, या अभी जो शाहजेब खान के साथ हुआ, अब तो नकीबुल्लाह मसूद के केस में भी ये बात की जा रही है कि फैमिली कह रही है जी हम नहीं समझौता करने वाले, आप ये बातें हमारे बारे में मत कीजिए। तो चाहे हम कुछ भी करें सर, रियासत तो इस चीज़ में बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर पड़ गई है और कॉम्प्रोमाइज़ जो होते हैं वो दबाव में आके होते हैं। तो इस पर क्या किया जाना चाहिए? देखिए, बेसिकली तो अगर इशू को बिल्कुल वन लाइनर में लें तो रूल ऑफ लॉ का मसला है। अब रूल ऑफ लॉ कौन इस्टेब्लिश करता है? मैं फिर वही कह रहा हूं कि ये हमारी बदकिस्मती है, क्योंकि हमने खुद लॉयर्स मूवमेंट में हिस्सा लिया, हमने खुद जमहूरियत के लिए लड़ाई लड़ी, और हम अब भी समझते हैं कि जमहूरियत से बेहतर कोई सिस्टम नहीं है। लेकिन हमें डिसअपॉइंटमेंट हो रही है, डिसअपॉइंटमेंट गवर्नमेंट्स की फेलियर्स पे हो रही है। अगर मैं स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट के साथ खड़ा होता हूं, या मैं अच्छी गवर्नेंस की आला मिसालें कायम करता हूं, और उसके बाद कोई आके मुझे हटाने की कोशिश करता है, तो फिर आपके पास एक बड़ी स्ट्रॉन्ग फुटिंग्स ही होती हैं। बिल्कुल जनरल मुशर्रफ का दौर हो या पिछले उससे पहले के 3 मार्शल लॉ हों, उनकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं दी जा सकती। मैं इस चीज को भी मैं नहीं मानता हूं जो सो कॉल्ड वेलकम वाले बयानात दिए जाते हैं कि जी अवाम मार्शल लॉ को वेलकम करते हैं। ये सिर्फ एक टेम्पररी फेज होता है जिसमें हमें लगता है कि अवाम, लेकिन क्या कोई गवर्नमेंट अपनी अच्छी गवर्नेंस की मिसालें कायम करके ये बता सकती है? क्योंकि हमारा वक्त बहुत कम है, ये मैं थ्रो करना चाहूंगा हुमा साहिबा को। हुमा साहिबा, क्या जो रूल ऑफ लॉ है वो रियासत की कारकर्दगी से डायरेक्ट ताल्लुक नहीं रखता? देखिए, जितनी भी आप घुमा फिरा के बात कर लें, बात आके वहीं ख़त्म होगी कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी नहीं है, पाकिस्तान में ताकतवर की हुक्मरानी है। और पाकिस्तान के ताकतवर जहाँ भी हों, जिस इदारे में भी हों, उन्हें ये पता है कि वो अपने लिए राह, चाहे वो फाइनेंशियल करप्शन करें, चाहे वो क्रिमिनल ऑफेंसेस करें, चाहे वो एक्चुअली कत्ले आम करें, उनको पता है कि उनके पास निकल जाने की राहें मौजूद हैं। तो ये जो पाकिस्तान में अशराफिया का गठजोड़ है, हम इसे नहीं तोड़ पा रहे, और हमारे पास कोई ऑप्शन ऑल्टरनेटिव नहीं है जो ऊपर जाके इस गठजोड़ को तोड़ दे। ये एक दूसरे की दे स्क्रैच देयर बैक्स, और एक दूसरे को गुनाह भी छुपाते हैं और एक दूसरे के गुनाहों में पुष्टपनाही भी करते हैं। ये वो कड़वा सच है। आप इसको जुडिशल एक्टिविज्म कहिए, जुडिशल एक्टिविज्म की भी हदूद हैं, उसके बियॉन्ड मुझे जुडिशल एक्टिविज्म जाकर दिखाए। अच्छा इरफान साहब, आप बेहतर जानते हैं सर वेदर दिस इज विद इन द रेल्म ऑफ लॉ और नॉट, लेकिन क्या ये वाकई में एलीट का एक गठजोड़ है और हर अदारे से ये मसला ताल्लुक रखता है? और अगर ऐसा ही है तो इसके क्या इसका तामीरी हल हो सकता है?
یہ میں بالکل اگری کرتا ہوں ہما سے، وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ یہ ایک طاقت جس کے پاس ہے اس ملک میں اینڈ میں وہ بچ جاتا ہے، وہ بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن معاملہ تھوڑا سا اس سے زیادہ پیچیدہ ہو چکا ہے اس وقت. ٹھیک ہے. اور وہ بات ہے گورننس کی. جیسے مظہر عباس صاحب اب گورننس کی بات کر رہے تھے، تو گورننس میں تو ان کو بہت ڈیٹیریوریٹنگ سٹینڈرڈ نظر آ رہے ہیں کہ گورننس ڈیٹیریوریٹ کر رہی ہے، لیکن جوڈیشری ہماری ایسی ہے جو کوئی ڈیٹیریوریٹ فی الحال لگ رہا ہے نہیں کر رہی. تو اگر جوڈیشری ڈیٹیریوریٹ نہیں کر رہی اور گورننس کر رہی ہے تو یہ بھی ایک عجیب سی بات ہے کہ جوڈیشری اتنی ترقی کیسے کر گئی. تو میں تو اس چیز سے نہیں ایگری کروں گا کہ جوڈیشری جو ہے اس کی پرفارمنس جو ہے وہ بہت اچھی ہے. اور میں یہ بھی ماننے کو سے قاصر ہوں کہ یہ صرف کیس جو ہے نا یہ جوڈیشل اوور ایکٹیونیس کا نہیں ہے، بلکہ جوڈیشل اوور ریچ کا ہے. یہ جوڈیشل ایکٹیویزم نہیں ہے، جوڈیشل اوور ریچ ہے. اور جوڈیشل اوور ریچ میں یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ اپنی حدود جو ہے اس کی لمٹس میں آپ نہیں رہتے، اور یہ بڑی ڈینجرس ایک ٹرینڈ ہے. اس کا سولوشن ہے، اس کا سمپل سولوشن یہ ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو اب بیٹھنا پڑے گا، آپس کی ریشہ دوانیوں کو ایک طرف کرنا پڑے گا، اور یہ تمام جو لوپ ہولز ہیں ان کو پلگ کرنا پڑے گا. ورنہ پھر یہ اس طرح پاکستان میں عدلیہ، سیاستدان سب آئندہ لڑتے چلے جائیں گے، اور یہ جو لڑائی ہے یہ اس سے زیادہ پیچیدہ ہوگی، جو کہ بالکل صحیح. بالکل صحیح. لاسٹ ورڈ مظہر صاحب، کیا ایسے ہی سر مفاہمت ہونی چاہیے، سب کو ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے؟ دیکھیے بالکل عرفان صاحب جو بات کہہ رہے ہیں میں بالکل اس سے ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں. یہ جب ایک دوسرے کے دائرے میں جو مداخلت والا مسئلہ ہے وہ صرف ڈائلاگ کے ذریعے حل ہو سکتا ہے. یہ جو 4 پلر آف دا اسٹیٹ جن کو ہم کہتے ہیں، وہ 4 پلر آف دا اسٹیٹس انفارچونیٹلی اپنے ایجنڈا سیٹنگز کے ساتھ چل رہے ہیں، اور اس میں ان کے درمیان ڈائلاگز کی بہت ضرورت ہے. ہمیں نظر یہ آتا ہے، اور جب تک یہ ڈائلاگ نہیں ہوگا یہ میرا خیال ہے ملک کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوگا، کیونکہ اگر پلر جو ڈائلاگ ماڈریٹ کون کرے گا ٹکرا جائیں گے تو پھر تصادم ہوتا ہے، اور تصادم میں جو ہے کوئی بھی محفوظ نہیں رہتا. اسی پوائنٹ پہ سر کنکلوڈ کریں گے. عرفان قادر صاحب، ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ، مظہر عباس صاحب، بہت شکریہ شو میں شامل ہونے کا، اپنا قیمتی وقت دینے کا. اور جس طرح آپ نے دیکھا دوران میں یہی کہتے ہیں اختلاف سے اتفاق تک. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنی رائے سے بھی ہمیں آگاہ کیجیے ٹویٹر اور فیس بک کے لنکس کے ذریعے، اور کل تک اجازت دیں. خدا حافظ.